अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, यू वाचिंग क्वेश्चन आवर विद मोना आलम। कुछ हद तक बर्फ़ पिघली है और ईरान की तरफ से एक अच्छी खबर आई है, चूँकि जो स्टेलमेट था वो बहरहाल नज़र आ रहा था। इस्लामाबाद अमन मुज़ाकरात कब शुरू होंगे भी या नहीं होंगे, इस सवाल तक हम आप आन पहुँचे थे। और अब ये इसमें एक अच्छी खबर ये आई है अब से कुछ देर पहले ही कि ईरानी वफ्द बाकायदा तौर पर उनके वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची की क़यादत में पाकिस्तान और इस्लामाबाद बिलख़ुसूस पहुँच रहा है। ये एक कैटेगोरिकली क्लियर करने वाली बात है कि इस्लामाबाद अमन मुज़ाकरात के लिए ये जो दौरा है ये नहीं इसको देखा जा रहा, बल्कि इसको ये देखा जा रहा है कि ये कंसल्टेटिव मुशावरती प्रोसेस है जिसके तहत वो फिर दीगर ममालिक भी जाएंगे, जो दोस्त ममालिक हैं मस्कत और रूस बिलखुसूस, वहाँ का भी दौरा किया जाएगा ईरानियन इस वफ्द की तरफ से। उसका मकसद यही है कि इस मुशावरती अमल को आगे बढ़ाया जाए और अपने जो फ्रेंडली ममालिक हैं, जो ईरान के लिए फ्रेंडली ममालिक हैं, और ऑब्वियसली बड़ी अच्छी बात यह है कि उन्होंने पाकिस्तान को इस दौरे में बिल्कुल अटमोस्ट प्रायोरिटी पर रखा है, पहली तरजीह पर रखा है। तो ये भी एक अच्छी बात है, पाकिस्तान के लिए एक अच्छा प्रॉमिसिंग सिग्नल है। वो मकसद इसका ये है कि ईरान अपने दोस्त ममालिक के साथ जाकर एक कंसल्टेशन प्रोसेस आगे बढ़ाना चाहता है और उनसे ये सलाह मशवरा करना चाहते हैं कि अमेरिका के साथ आगे किस तरह से इस मामले को आगे बढ़ाया जाए, गिवन द फैक्ट कि हरमुज़ पे जो सिचुएशन है वो इस वक्त एक पॉइंट बना हुआ है कंटेंशन का दोनों ममालिक के लिए। दोनों ममालिक के बड़े तकाजे हैं एक दूसरे से, और इस ज़ाहिर है इस पूरे सब में पाकिस्तान बहरहाल कोशिशें अपनी कर रहा है कि दोनों फरीकैन को कन्विंस किया जाए। किस हद तक पाकिस्तान कामयाब होगा, आज जो ये डेवलपमेंट अब से कुछ घंटे पहले हुई है, ये यकीनन पाकिस्तान की कोशिशों के हवाले से एक बहुत प्रॉमिसिंग पेशरफ्त है। इस पे बात इंशाल्लाह रखेंगे और थोड़ा लोकल सतह पर भी, डोमेस्टिक सतह पर भी इसको रिफ्लेक्ट करने की कोशिश करेंगे। ख़ास तौर पर जो कुछ महंगाई के हवाले से और इकनॉमिक एतबार से कुछ खदशात सामने आ रहे हैं और कुछ अदाद व शुमार ऐसे हमें मिल रहे हैं जो कि ज़ाहिर है इस वक्त एक डिस्मल पिक्चर दिखाते हैं, उन पे भी इंशाल्लाह बात करने की कोशिश रहेगी कि हमारी अपनी एट होम भी पॉलिसी क्या होनी चाहिए। तो इन तमाम अमूर पे चंद चीज़ों को नुकाती शक्ल में देखते चलिएगा, फिर मैं फौरी अपने मेहमानों करूँगी आपके साथ। अमरीका ईरान डेडलॉक टूट सकेगा, दैट इज़ द $1 मिलियन क्वेश्चन। ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची की मुख्तसर टीम के हमरा आज रात इस्लामाबाद आमद मुतवक्के, और इसके बाद मस्कत और रूस का भी जो दौरा है वो इसी मुशावरती सिलसिले में किया जाएगा। ईरान से ऐसा मुआहदा चाहते हैं जो हमेशा कायम रहे। बेहतर डील के लिए ईरान को मौका दिया जा रहा है, डील की सूरत में अपना हरमुज़ खोल दिया जाएगा। नहीं जानते कि ईरान में लीडर कौन है। हम बातचीत कर रहे हैं लेकिन वो अंदरूनी इंतशार का शिकार है। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप मुत्तहिद क़यादत बाहौसला कौम और मुसल्लह अफवाज दुश्मन के लिए डरावना ख्वाब है। ईरानियों के सामने मुखालफीन बेबस हैं। डोनाल्ड ट्रंप के पास इख्तिलाफात को हवा देने के सिवा कोई रास्ता नहीं। ये मुशीर ईरानी सुप्रीम लीडर का एक प्रोबेबल रिप्लाई है प्रेसिडेंट ट्रंप के पिछले बयान को। ईरान के साथ मुज़ाकरात में जौहरी माहिरीन को शामिल ना किया गया तो ये 2015 से भी कमज़ोर मुआहदा होगा। ऐसे मुज़ाकरात के नतीजे में एक ज़्यादा ख़तरनाक ईरान सामने आ सकता है। यूरोपीय यूनियन की खारजा उमूर की चीफ काया क्लास अमरीका और ईरान के दरमियान कशीदगी के बायस आलमी मंडी में तेल की कीमतों के हवाले से भी इजाफे का रुझान है वो बरकरार रहा। आज अमरीका ईरान मुज़ाकरात में मुमकिन पेशरफ्त की खबरों पर, जो कि अब से कुछ देर पहले आई हैं, आलमी तेल की कीमतों में कुछ हद तक कमी रिकॉर्ड की गई। बरतानवी खाम तेल की कीमत में कोई 1.04% की कमी जो है वो रिकॉर्ड की गई है। $104 फी बैरल पर उसके बाद हो गया है ये। और अमरीकी खाम तेल की कीमत में 1.52% की कमी के बाद ये $94 पर बैरल का हो गया। पाकिस्तान में महंगाई बढ़ने की बहरहाल जो सालाना शरह है उसमें जो इजाफा आया है यकीनन ये बहुत मैटर ऑफ कंसर्न है। 13.98% का इजाफा सामने आया है। एक हफ्ते में 19 अशियाए ज़रूरिया कीमतों में इनकी इजाफा हुआ है। ये वफाकी इदारा शुमारियात के अपने स्टैट्स हैं। रवां माली साल के पहले 9 माह के दौरान बरामदात में 101.2% की कमी, जबकि गैर मुल्की सरमायाकारी में तकरीबन 33% की कमी देखी गई है और दरामदात में 8.3% का इजाफा हुआ है। ये भी वजारत मनसूबाबंदी माहाना तरक्याती रिपोर्ट के मुताबिक ये आदाद है। IMF की डिक्टेशन पर महंगाई इम्पोर्ट की जा रही है। अब ये बयानात है नाजरीन। हुक्मरान अवामी एज़ गज़ब से बचने के लिए अपनी ज़ाती तशहीर पर अरबों रुपए का ज़िया रोकें। पंजाब के मुख्तलिफ महकमों में तकरीबन 37,000 सामियाँ जो हैं वो ख़त्म करना इन अनारकी का पेशखेमा साबित होगा। रहनुमा पीपल्स पार्टी चौधरी मंजूर, पिछले सम डेज अगो आई रिकॉल मंजूर साहब हमारे शो पर भी थे तो उन्होंने बड़ी सख्त तनकीद की थी PMLN की पॉलिसीज़ पर। अंधेरा, ये एक और बयान है नाजरीन। अंधेरा बेचने वाली हुकूमत रोशनी पर टैक्स लगा रही है। सूरज कब से सरकारी मुलाजिम बन गया है। सोलर पर टैक्स लगाना सरासर जुल्म है, नाइंसाफ़ी है, अवाम के खिलाफ मुआशी दहशतगर्दी है। रहनुमा JUFA हाफिज़ हमदुल्ला
तनख्वाह दार तबका, किसान, मजदूर और कारोबारी सब ही हुकूमत की गलत पॉलिसियों की वजह से तबाह हाल है। आइंदा बजट में अगर अवाम को कोई रिलीफ न दिया गया तो अवामी इशूज़ पर भरपूर तहरीक चलाएंगे। साबिक स्पीकर जनाब असद कैसर। नाज़रीन, बड़े इंपॉर्टेंट रिमार्क्स हैं ये, और अपने मोअज़्ज़ज़ मेहमानों का इन रिमार्क्स पे रुख करते हैं। कुछ अंदरूनी के अलावा बैरूनी भी जो हालात हैं उनका भी जायज़ा लेते चलते हैं। या स्टूडियोज़ में हमारे साथ तशरीफ़ फरमाए जनाब फैसल चौधरी साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की एक बहुत तवाना और प्रॉमिसिंग आवाज़, चूँकि बड़े एक मुदल्लिल अंदाज में अपने इंट्रोस्पेक्शन भी आप करते हैं। फैसल साहब, शुक्रिया आपका। स्पीकर साहब ने ये बयान दिया है, लेकिन आपसे ये पूछना ज़रूरी होगा कि ये डूएबल कितना है अगर कोई तहरीक चलाने का आपका इरादा भी है तो। और हुज़ैफ़ा रहमान साहब, नाज़रीन, मुआवन ख़ुसूसी हैं आप, वज़ीर आज़म के PMLN की नुमाइंदगी करते हुए, गवर्नमेंट को रिप्रेजेंट करते हुए इन तमाम मुद्दों पर हमारे साथ जुड़ते हैं, तो आपका भी बहुत शुक्रिया। थैंक यू सो मच हुज़ैफ़ा साहब। गवर्नमेंट का जो व्यू है आपसे बड़ा ज़रूरी तौर पर हमें चाहिए होगा। और एयर वाइस मार्शल इजाज़ महमूद साहब हमारे साथ हैं। येस, ही इज़ विद अस, जॉइन्स अस विद ऑल हिज डेकोरेटेड डिफेंस ओपिनियंस और एनालिसिस। बहुत शुक्रिया सर आपका। बात का आगाज़ अगर मैं फैसल साहब आपसे करूं, करना तो आपने बहुत कुछ है, और एक थोड़ा एक जिसे कहते हैं ना ऑफ द रिकॉर्ड एक सवाल ये भी है। वैसे तो ये ऑफ द रिकॉर्ड की गुफ्तगू समझी जाती है। कहते ये कि ये जो क्राइसिस है इसकी वजह से, इसके पेश नज़र भी आपकी पार्टी के ऊपर से सारा ध्यान या जो इवन जो मीडिया जो अटेंशन थी वो चली गई है, तो आप इसको कैसे देखते हैं? और ये जो स्पीकर का बयान है, फॉर्मर स्पीकर का असद कैसर का, ये आपको कितना डूएबल लगता है गिवन द काइंड ऑफ इन फाइट्स जो कि PTI में इस वक्त हैं? देखिए, इट्स क्वाइट नेचुरल कि जब इंटरनेशनल सिचुएशन ऐसी होगी, वॉर लाइक सिचुएशन होगी आपके नेबर में, ईरान के ऊपर हमला होगा US और इसराइल का, और पाकिस्तान का उसमें क्योंकि एक डिप्लोमेटिकली बड़ा पिवटल रोल रहा है, तो आपकी डोमेस्टिक पॉलिटिक्स जो है वो ना सिर्फ पाकिस्तान की है, आप देखिए कि हिंदुस्तान में भी या ईरान में भी या दूसरे रीजन गल्फ की जो अपनी पॉलिटिक्स है वो भी अंडर शेडो तो रहती है। उसको जो इस वक्त जो ये ब्रावाडो इसको टर्म होती है मिलिट्री की, तो वो जो सिचुएशन बनी हुई है उसमें तो जब तक कमी बेशी नहीं होगी अब तब तक तो बात नहीं बनेगी। और हम जो हैं ख़ासकर इस्लामाबाद पिंडी के जो शहरी हैं, वो एक अप्रिसिएशन बहुत है इस हुकूमत की जो डिप्लोमेटिक एफर्ट्स हैं रीजन में पीस लाने की, लेकिन उसकी बहुत बड़ी कीमत भी दे रहे हैं हम लोग। देखिए कि जब जंग लगी तो तेल बहुत महंगा हो गया, अब कोई 10 दिन हो गए हैं तकरीबन हमें महसूर हुए हुए, जैसे देखिए ना स्कूल भी बंद है, अदालतें भी बंद हैं, डेली वेजेस जो हैं वो भी नहीं आ रहे। तो ये सारे जो मामलात हैं, ये डोमेस्टिक जो इकॉनमी है, हमारी मैशत है, उसके ऊपर भी बड़ा असर बिल्कुल, हमने पिछले शोज में बड़ा आइडेंटिफाई किया है। और इस हुकूमत का जो सबसे बड़ा प्रॉब्लम ये है कि इनकी कम्युनिकेशन नहीं है आम लोगों के साथ, और बड़ा कंटेम्पचुअस बिहेवियर है जी, ये माफ़ कीजिएगा कि हम शहरी हैं अपने मुल्क के, और हमें ऐसे ट्रीट किया जाता है जैसे जिसका दिल करता है, जब दिल करता है रास्ता बंद कर देते हैं, बिज़नेस बंद कर देते हैं। अब तो हालात ये हैं कि आप अदालतें भी बंद कर देते हैं। देखिए, इसी शहर में रहते हुए जनरल परवेज़ मुशर्रफ साहब के ऊपर 3 सुसाइडल अटैक हुए थे, यके बाद दिगरे। अल्लाह ने उनको उसमें रखा, लेकिन तब भी हालात इस तरह से नहीं थे। हम समझते हैं ये कंपल्शंस जो इंटरनेशनल सिक्योरिटी सिचुएशन है, इसराइल बहुत बड़ा शैतान है, वो उसकी हम बिल्कुल समझते हैं, लेकिन साथ में हम दरख्वास्त गुजार ज़रूर हैं हुकूमत से कि आप आम लोगों का ख्याल करें, और जितना हो सकता है, जितना हो सके। आप सड़कें बंद हैं, दुकानें बंद हैं, ये बड़ा एक देखिए ना, बच्चों का दूध भी नहीं मिल रहा ताज़ा, जो आप मतलब ये बड़ा मुश्किल काम होता है जी। तो जो आम लोग, पेट्रोल का भी, फ्यूल का भी कहते हैं कोई शॉर्टेज हो सकता है, खुदा ना खास्ता। डेली मजदूर आते हैं, जो डेली वेजेस हैं, उनके ऊपर मसला तो है ना जी। तो इसका कोई हल जो है हुकूमत बिल्कुल, देखिए ना कोई इनके वज़ीरा इस पे बात कर रहे हैं, ना वज़ीर आज़म बात कर रहे हैं, और वो देख रहे हैं, हम उनको अभी तक कोशिशों में ही हैं, वो अब अगले घर से नहीं चले। हम लोग 2 शहर बंद करके बैठ गए, जेलम से आगे
आई टेल यू कोई बड़ी गाड़ी नहीं आ रही। जी जी, सारे ये जो खास तौर पर हैवी जो कैरियर्स हैं और वो सप्लाई सारी सप्लाई लाइन चेन मुतासिर है। जी बिल्कुल, सारे चाहे अशिया खुर्दनोश हो, इवन अटक और रिफाइनरी ने कहा हम बंद कर रहे हैं। यस दैट्स करेक्ट। ये अच्छा हुज़ैफा साहब, ये प्रेसिंग कंसर्न्स हैं और आई एम हैप्पी कि आपने हमारा साथ दिया इस मुद्दे पे, क्योंकि मुझे तो मैंने गवर्नमेंट के कुछ लोगों ने मुझे इस हद तक बोला कि मतलब हमें कहा है कि आप मीडिया पर जाके आप ना इस पे बात करें, लेकिन आई एम हैप्पी कि आपने हमें वक्त दिया है, क्योंकि जाहिर है कुछ इश्यूज़ पे गवर्नमेंट का ओपिनियन और आपका इनपुट बहुत बहुत ज़रूरी है। लेकिन अब अलाउ मी, मैं एवीएम साहब से इस पे बात एक ज़रा डिफेंस पहलू से अगर हम पहले एक इसका पर्सपेक्टिव ले लें। सर, ये कितना प्रॉमिसिंग है आपके व्यू में, आपके अपने असेसमेंट में, जो ये ईरानी वज़ीर ख़ारजा और उनके हमरा वफ्द आ रहा है? कैन वी एक्सपेक्ट कि इसके बाद इस्लामाबाद अमन मुज़ाकरात का जो सीक्वल होना था, जिसके लिए पूरे, जैसे फैसल चौधरी साहब ने भी बयान किया, हम तकरीबन हफ्ते भर से मुंतज़िर हैं इसके लिए और तैयारियां हमने मुकम्मल तौर पर की हुई हैं, क्या आप समझते हैं कि उसकी ये सीक्वल शुरू हो जाएगा इस आमद के बाद अराक़ची साहब की? जी बहुत शुक्रिया, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं तो जी बहुत पुरुमीद हूँ कि इंशाल्लाह ये मुज़ाकरात थोड़े तातुल से ही सही, लेकिन ये होंगे और नतीजा खेज होंगे, क्योंकि इसकी दोनों साइड्स को ज़रूरत है कि वो इस स्टेलमेट से निकलें, क्योंकि मिलिट्री सलूशन अमेरिका के पास भी नहीं है। अगर होता तो वो कभी भी मुज़ाकरात के लिए कोशिश ही ना करते, और आपको पता है कि मुज़ाकरात के लिए पहली इंडिकेशन अमेरिका की तरफ से आई थी। और अब दोनों साइड्स को ज़रूरत है कि वो मुज़ाकरात करें और इस खित्ते में अमन आए, लेकिन दोनों चाहते हैं कि वो कोई ऐसी अनड्यू कंसेशंस दूसरी साइड को ना दें, जबकि अमेरिका के जो स्टेक्स ज्यादा हैं उनके लिए डेस्परेशन भी ज्यादा है, और इसीलिए ईरान ने उनकी हर ऑफेंसिव मूव का, वो डिप्लोमेटिक फ्रंट पे हो या मिलिट्री एस्पेक्ट उसका हो, ईरान ने उसका बड़ा सख्त जवाब दिया है और रद्द-ए-अमल ही है उनका। ईरान ने तो आपने हुर्मुज़ खोल दी थी, लेकिन उसके ऊपर ब्लॉकेट करना ऐसे वक्त में जबकि ऑलरेडी आप सीज फायर का ऐलान कर चुके हों, तो आपके इल्म में होगा कि ब्लॉकेड नेवल टर्म्स में इन इटसेल्फ इज एन एक्ट ऑफ वॉर। तो एक्ट ऑफ वॉर और मुज़ाकरात साथ साथ नहीं चल सकते, और बिलखुसूस ऐसे दो कॉन्फ्लिक्ट के पार्टनर्स कि जिनके अंदर पिछले 27 साल का ट्रस्ट डेफिसिट है। तो प्रेसिडेंट और अच्छा एवीएम साहब, एक ये है जी एक बात पे साथ साथ ही प्लीज फरमाइएगा। आपने जैसे फरमाया कि वहां पर ये भी एक्ट ऑफ वॉर है, जो ब्लॉकेड अमरीकी बेड़े जो खड़े किए गए, इस पे अमरीका का जो रद्द अमल है उस पे आप रिएक्ट कीजिएगा कि जब वो ये कहते हैं कि नहीं, वहां से गुजरने वाली वो जो फ्रेंच वेसल्स थी या बरतानवी वेसल्स थी, उन पे दरअसल ईरान ने हमला किया और इस वजह से फिर हमें ये सब करना पड़ रहा है कि वो एक इंटरनेशनल वाटर्स हैं, ईरान को हक नहीं है कि वहां पर किसी को भी रोके। इस पे रिएक्ट कीजिएगा, जो ये सदर ट्रम्प बार बार इस हवाले से अपना जो बातें कर रहे हैं। ये मेरे ख्याल में अगर इस बात में कोई सदाकत नहीं है, पहली बात तो ये है। जहां तक इंटरनेशनल वाटर या इस तरह की जो बातें हैं ना, ये चीजें तो बाद में तय होनी है ना कि अपना हुर्मुज़ पे आफ्टर द एग्रीमेंट अल्टीमेटली कंट्रोल मैकेनिज्म क्या हो, क्योंकि ये एक बड़ी पेक्यूलियर एक सिचुएशन है। इतनी नैरो स्ट्रिप में दो मुल्क हैं जिनका क्लेम बनता है, एक ईरान है, दूसरा ओमान है। ओमान कोई कंटेस्ट नहीं कर रहा इस चीज को, ओमान इज साइडिंग विद ईरान। तो जब दोनों मुल्क इसको एग्री कर रहे हैं, तो फिर वो इंटरनेशनल वाटर्स वाली क्लॉज तो इंटरेस्टिंग लॉ ऑफ सीज हैं उसके मुताबिक शायद इसमें एप्लीकेबल ना हो। इसीलिए सब लोग ये कह रहे हैं कि जब ब्रॉड लाइंस पे, ब्रॉड कंटूर्स पे एक एग्रीमेंट हो जाता है, तो न्यूक्लियर के लिए भी और स्टेट ऑफ हुर्मुज़ के कंट्रोल के लिए भी एक्सपर्ट्स लेवल जो है वर्किंग ग्रुप बैठे और वो इंटरनेशनल कवानीन के मुताबिक वो इसका एक पायदार हल ढूंढे। वेरी फेयर, राइट। आपने उसको भी आइडेंटिफाई किया कि जो इंटरनेशनल वाटर्स वाली एक वो उनकी तरफ से पलट आर्ग्यूमेंट आता है अमेरिका का। हुज़ैफा साहब, कोई खबर भी ज़रूर हमसे गुफ्त शनीद कीजिएगा
کہ یہ کیسے ممکن ہوا یہ جو ایران کی طرف سے جو وفد آ رہا ہے، کیونکہ اس سے پہلے ایک بالکل خاموشی تھی اور ہم سارے منتظر تھے لیکن بالکل ایک خاموشی سی تھی. اس کے بعد یہ چند گھنٹے پہلے جو خبر آئی ہے، کیا آپ کو لگتا ہے کہ وجہ بنی اس بریک تھرو کی؟ نمبر 1. اور دوسرا جو یہ فیصل صاحب آئیڈینٹیفائی کر رہے ہیں، ہی از ناٹ alone in this. یہ JUIFA کا بیان میں نے آپ کو اس سے پہلے ابتدائیے میں بتایا. مولا بخش چانڈیو بڑا ایک سخت قسم کی تنقید پروگرام میں ہمارے کر کے گئے ہیں. یہ کیوں امپریشن ہے کہ آپ کی گورنمنٹ کا جو عوام کی پلس ہے یا نبض ہے اس کے اوپر آپ کا ہاتھ ہی نہیں ہے، آپ بالکل ایک لا تعلق ہیں عوام کی مشکلات سے بھی، اور ان مشکلات کا کیا سیاسی آپ کے اوپر اثر آ سکتا ہے یا کیا آپ پہ اس کی نیگیٹیوٹی آ سکتی ہے، اس سے بھی آپ بالکل یو کیئر ویری لیس اباؤٹ اٹ. جی بہت شکریہ مونا عالم صاحب، میں نے بڑے جو ہے اطمینان اور سکون سے سنا ہے بالکل فیصل چودھری صاحب کو، اور میں ان کی کچھ باتوں سے سہمت بھی ہوں، ایگری کرتا ہوں. یہ صرف فیصل چودھری صاحب یا باقی عام آدمی کو صرف میں بتانے کے لیے کہ پریشانی صرف عام آدمی کو نہیں ہے، بلکہ ایک وزیر کو بھی اتنی پریشانی ہے. میں چونکہ اسلام آباد سے کہیں باہر آیا ہوں تو مجھے آج میری بیگم کا جو ہے میسج آیا، اور پھر میں نے جب انہیں کال کی تو وہ کہنے لگیں کہ 7-8 دن ہو گئے ہیں اور جو چیزیں ریگولر آتی ہیں کہ گروسری وغیرہ وہ نہیں آ پاتی، ایون کہ اسٹاف کے لوگ بھی نہیں آ پاتے، تو میں خود باہر جانا چاہتی ہوں، میں خود باہر نہیں جا سکتی، آ نہیں سکتی. خیر میں نے ان کے لیے کوشش کی کوئی ارینجمنٹ کرنے کی. عرض یہ ہے کہ ہمیں احساس ہے اس بات کا کہ واقعی پبلک نے بڑا سفر کیا ہے، اور ظاہر ہے ایک بڑے مقصد کے لیے اس مذاکرات کا آغاز کیا تھا، اور مذاکرات کا جو ہے دوسرا دور شروع ہونا تھا، اس میں ظاہر توقع کی جا رہی تھی کہ امریکن سائڈ سے پہلے JD وینس آئے تھے، شاید اوپر اس سے بھی اوپر ہی وہ لیڈرشپ آ جائے. تو اس حوالے سے ظاہر ہے ہمیں یہ بھی اندازہ تھا کہ ہمارے ہمسائے کے اندر جو ممالک بیٹھے ہوئے ہیں، خاص طور پہ افغانستان اور بھارت، اور اس کے علاوہ بھی اس پوری وار کے اندر اسرائیل کا جو رول ہے، تو اس حوالے سے ہم نہیں چاہتے تھے کہ پاکستان کسی بھی حوالے سے سیکورٹی پہ کمپرومائز کرے، اور ہمارے ذہن میں یہی تھا کہ 2 یا 3 دن میں یہ وائنڈ اپ ہو جائے گا. لیکن انفارچونیٹلی وہ نہیں آ پائے، اور جو بھی ڈیڈ لاک پیدا ہوا اور معاملہ لمبا ہوا. اس حوالے سے میں یہ تو آپ کے پروگرام کے تصور سے ایڈمٹ کرتا ہوں کہ کہیں نہ کہیں مس مینجمنٹ ہوئی ہے، ادروائز جو ہے بر وقت چیزوں کو مینج کر دیا جاتا تو زیادہ بہتر ہوتا، اور لوگوں نے واقعی سفر کیا ہے. اور حذیفہ صاحب میرا ایک بہت ہمبل آپ سے عرض یہ ہے کہ آپ اندازہ لگائیں کہ آپ اگر منسٹر ہوتے ہوئے آپ فرما رہے ہیں کہ آپ کو بھی آپ کے گھر والوں کو بھی اگر پرابلم ہوئی تو آپ عام آدمی کے لیے پھر سوچیں کہ ان کے جو پرابلمز ہیں یا مسائل ہیں ان کا کیا لیول ہوگا اس پورے سچویشن میں. اس کو آپ اس طرح بھی دیکھ لیں، میں آپ کی بات میں کوئی آرگو نہیں کر رہی، لیکن اس کو اس طرح بھی دیکھ لیں کہ گورنمنٹ نے جو سیکیورٹی پالیسی بنائی تھی وہ سب کے لیے اکراس دا بورڈ ایک ہی جیسی تھی. اس کو اس طرح بھی دیکھا جا سکتا ہے. لیکن خیر میں آپ کی بات سے پھر بھی ایگری کرتا ہوں کہ واقعی مشکلات زیادہ تھیں، لیکن مقصد یہ تھا کہ ظاہر ہے ہم ایک بڑے مقصد کے لیے سارا کچھ کر رہے تھے کہ گلوبل پیس میں جو پاکستان اپنا رول پلے کر رہا تھا، نیگوسیشن اسلام آباد میں ہو رہی تھیں، اس میں ظاہر ہے امریکہ ایران کے دونوں کے وفود آنے تھے. اس حوالے سے کوشش تھی کہ کوئی بھی ایسا ناخوشگوار واقعہ نہ ہو، ایون کہ ان ممالک کی انٹیلیجنسیا کوئی ایسی رپورٹ جنریٹ نہ کر دیں، کوئی ان کی سیکیورٹی یہاں پر کمپرومائز نہ ہو. تو ہماری نیت سے بھی اس حوالے سے تھی، کوئی نیت غلط نہیں تھی، لیکن ظاہر ہے اس میں ہماری عوام نے سفر کیا ہے، ہمارے وزراء نے سفر کیا، آپ جیسے دوستوں نے سفر کیا ہے. ایک تو بات یہ ہے کہ اس کو ہماری نیک نیت ہی سمجھا جائے، اور ظاہر ہے اس میں یہ نہ سمجھا جائے کہ شاید حکومت کو عوام کی نبض کا احساس نہیں ہے، حکومت کو پورا احساس ہے، لیکن مقصد جو ہے وہ بہت بڑا تھا سامنے. اس وجہ سے سارے سیکیورٹی پیرامیٹرز اور 3-4 لیئر سیکیورٹی بنائی گئی، اسلام آباد کو خالی کرایا گیا، ہیوی وہیکلز کا رستہ دونوں جو ہے جڑواں شہروں میں روکا گیا. ایک تو یہ بات ہے. دوسرا آپ نے سوال پوچھا کہ جی کیسے ممکن ہوا آفٹر آل سچ اے اسٹیل میٹ جو اتنا پرومیننٹ سا تھا. جی مونا، ایک تو جب تک میں سمجھتا ہوں کہ وزارت خارجہ اس کے اوپر ایک مکمل واضح موقف سامنے نہیں لے کر آتا تو میرے خیال سے کسی بھی وزیر کو مجھ سمیت کوئی بات بھی کرنا ایک تو مناسب نہیں. لیکن یہ ضرور ہے، آپ کو میں یہ خبر دے دیتا ہوں کہ ہم کبھی بھی ہمت نہیں ہارے تھے، جس طریقے سے ہمارے جو ڈیفنس اینالسٹ بھائی ہیں وہ فرما رہے تھے کہ پاکستان اس میں اپنی ایفرٹ جاری رکھے ہوا تھا، اور ظاہر ہے اس میں بریک تھرو ہو رہے، چیزیں کہیں رک بھی جاتی ہیں. لیکن یہ بات آپ لوگ اپنے ذہن میں رکھیں گے، 50 سال کا ڈیڈ لاک ہے، دونوں ممالک کی لیڈرشپ نے اپنی پبلک کو 50 سال ایک سبق پڑھایا ہے، تو سیاسی لوگوں کو پیچھے ہٹنے میں ذرا ٹائم لگتا ہے. یعنی یہی صورتحال ریپبلکن کے لیے اور یہی صورتحال پاسداران انقلاب اور ان کے فالوورز کے لیے. لیکن اچھی بات ہے جو خبریں آ رہی ہیں، مثبت چیزیں ہیں، لیکن انشاءاللہ تعالیٰ ان سب چیزوں سے قطع نظر میں آپ کے پروگرام کے توسط سے یہ ضرور گزارش کروں گا کہ وزیر اعظم صاحب اور فیلڈ مارشل صاحب کی حد تک الوسع کوشش ہے کہ عالمی امن کے لیے ہم جو اپنا کردار ادا کر سکیں وہ کریں، اور جس وقت سیز فائر چل رہے سیز فائر کو ہم حتمی اور دائمی سیز فائر میں کنورٹ کریں. اس حوالے سے جو ہمیں لگ رہا ہے جو انٹائرنگ ایفرٹس ہیں وہ ہم کر رہے ہیں.
ایک بہت اہم نقطہ ہے, میں AVM صاحب سے سر آپ کا اس پہ ایک امپورٹنٹ, اف یو کین آنسر اس بریفلی آن دس, کہ آپ کو کیا لگتا ہے سر کہ امریکہ کو جو ایران کی بھی ڈیمانڈز تھیں یا ان کی طرف سے بھی کہا جا رہا تھا کہ یہ بیڑے ہٹائیں, کیا پاکستان کو کوئی مطلب اور بہتر انداز میں امریکہ کو ہم باور کرا سکتے ہیں یا کرا سکتے تھے؟ اس پہ تھوڑا سا کچھ ایک اگر آپ فرما دیں تاکہ حذیفہ صاحب بھی سن لیں. if you know something could be done in a better manner probably, ہماری طرف سے اگر کچھ بہتر کوئی تجویز ہو سکتی ہے. ہاں آپ کی اجازت سے میں ایک کامنٹ دینا چاہوں گا. ضرور. سیکیورٹی سچویشن اسلام آباد کیپٹل ایریا. جی دیکھیں آپ کو یاد ہوگا پہلا جو دور ہوا وہ بڑی جلدی اناؤنس ہوا اور اس کے بہت جلدی ایگزیکیوشن اس کی ہو گئی. تو اس میں پاکستان نے ملٹری, پیراملٹری, انٹیریئر منسٹری, لوکل ایڈمنسٹریشن سب نے بڑا اچھا کام کیا اور وہ خوش اسلوبی سے ہو گیا. یہ جو دوسرا راؤنڈ تھا جب یہ شروع ہو رہا تھا یا اس کی اناؤنسمنٹ ہوئی, تو اس دفعہ کیا ہوا کہ اس میں پریزیڈنٹ ٹرمپ نے یہ اناؤنس کر دیا کہ وہ خود اس کے کسی ایک سیشن میں جو کنکلوڈنگ سیشن ہوگا اس میں وہ آئیں گے. اب اس میں ایز اے نیوٹرل, میرا کوئی پولیٹیکل اورینٹیشن نہیں ہے, لیکن ایز اے نیوٹرل سیکیورٹی ایکسپرٹ میں یہ عرض کروں کہ جب پوٹس یعنی پریزیڈنٹ آف دی یونائٹڈ اسٹیٹس کے لیول کی سیکیورٹی کسی جگہ کرنی ہوتی ہے تو وہ ہوسٹ کنٹری کے لیے ایک بہت بڑا چیلنج ہوتا ہے. اور ایسا ہوسٹ کنٹری جس کے بالکل ہمسائے میں ایک ایسا دشمن بیٹھا ہوا ہے جو پچھلے 1 سال سے ہر دن اور ہر لمحے کی بنیاد پہ آپ کو جو ہے وہ نیچا دکھانے کی کوشش کر رہا ہے. اور یہ مذاکرات اور ان مذاکرات کی بیک گراؤنڈ میں پاکستان کا جو کاٹ بنا ہے وہ ان کو ہضم نہیں ہو رہا. تو اگر اور آپ غالباً سر حوالہ دے رہے ہیں بھارت کا بطور ہمسائے کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ وہ طاق میں رہتا ہے کوئی مس ایڈونچر کی. حذیفہ صاحب نے 2 گنوائے ہیں, انہوں نے افغانستان کا بھی نام لیا ہے اس تسلسل میں. میں اس لیے عرض کروں کہ میں خود بھی اس کے فیکٹریز میں ہوں, میرا بھی دفتر اسلام آباد میں ہے, لیکن چونکہ یہ انسرٹن سچویشن ہے تو تھوڑا سا ہمیں بھی برداشت کرنا چاہیے اور دعا کرنی چاہیے کہ یہ جلد ہو جائے. لیکن اگر اس میں گورنمنٹ کو کوئی انفارمیشن ہے کہ ابھی اس میں کچھ تعطل ہے تو ہم تھوڑا سا اس کی سٹیٹس جو ہے وہ ریڈ سے اورنج پہ لے آئیں بجائے گرین کرنے کے یا وائٹ کرنے کے. ویری فیئر. اچھا, بڑی ایک اہم تجویز بھی ساتھ AVM صاحب نے دی ہے کہ اگر کچھ مزید تاخیر ہے تو مے بی گورنمنٹ کو بھی اپنے جو سیکیورٹی ان کا جو لیول ہے اس کو ایز کرنا چاہیے. اس بڑے اہم مدے پہ آفٹر اے بریک لوٹتے ہیں ہم. تھینکس ٹو AVM صاحب فار جوائننگ اس ان دس پارٹ. ویلکم بیک ناظرین. ان تمام مدوں کو انٹرنل اینڈ ایکسٹرنل دونوں اعتبار سے انشاءاللہ ابھی بریک کے اس پار بھی کور کرنے کی کوشش ہے. اور ہمارے ساتھ فارمر ایمبیسڈر جاوید ملک صاحب بھی اب آن بورڈ ہیں, ریپریزنٹنگ آل ہز ڈپلومیٹک اور سفارتی ان کا جو وزڈم ہے اپنے ساتھ ہم رکھیں گے اور ہمیں امپارٹ کریں گے. شکریہ آپ کا ایمبیسڈر صاحب. میں شارٹلی آپ کی طرف آتی ہوں کیونکہ ایک چیز ایک بڑی ایک سچویشن سی ہے اور ہم اس کو انٹرنل اور ایکسٹرنلائز دونوں طرح سے ہم اس کو لے کر چل رہے ہیں. فیصل چودھری صاحب, یہ جو مدعا تھا ابھی آپ کو حذیفہ صاحب نے بتایا کہ لارجر انٹرسٹ میں کس طرح سے یہ وہ مطلب ایک بہت بڑا کاز ہے جس کے لیے یہ سارا کچھ ہو رہا تھا. پھر پریزیڈنٹ ٹرمپ نے خود بھی بیان دیا تھا کہ وہ آ سکتے ہیں, AVM صاحب کہہ کے گئے بریک سے پہلے. تو اس کے پیش نظر ہینس آل دس بلاکیڈ اور یہ ساری جو ٹوین سٹیز میں سچویشن تھی, کچھ اس سے بہتر طریقے سے اگر کیا جا سکتا تھا تو وہ ضرور ہائی لائٹ کیجیے. اور دوسرا یہ بھی فرمائیں کہ ابھی 9 اپریل کا بھی جلسہ جیسے PTI نے منسوخ کیا تھا لارجر انٹرسٹ میں, اب میں سارٹ نہیں سنا رہی کیونکہ چلے وقت وہ ہے, میں اس لیے سوال میں آپ سے عرض کر دیتی ہوں کہ وہ سہیل آفریدی کہہ رہے ہیں کہ اس کے بدلے ہمیں کچھ ہمارے ساتھ اچھا سلوک ہوتا, لیکن ایسا نہیں ہوا, اور اگر مطلب یہ سلوک ہمارے ساتھ جاری رکھا تو ہم ہر طرح کی کوپریشن ختم کر دیں گے. کیا PTI ابھی کسی پوزیشن میں ہے مطلب گورنمنٹ کو کسی بھی طرح سے اپنے معاملات پہ کنونس کرنے کے لیے؟ نہیں. اور PTI کی یہ جو آفریدی ہوں یا کوئی اور ہو, بلیک میلنگ جو ہوتی ہے نا جی, یہ سیاست میں مطالبہ کرنا خاص کر ایسے حالات میں وہ بلیک میلنگ کے زمرے میں آ جاتا ہے اور وہ کوئی اچھی بات نہیں سمجھی جاتی. یہ آپ نے جلسہ ملتوی کیا پاکستان کے انٹرسٹ میں, حکومت کے انٹرسٹ میں نہیں, ٹھیک ہے جی, اور آپ کو جلسہ رکھنا ہی نہیں چاہیے تھا.
آپ کے پاس اس وقت کوئی سیاسی لائمل نہیں ہے تحریک انصاف کے پاس کہ کس طرح سے اس کوگمائر سے نکلنا ہے. اس چیز کو آپ دیکھ لیجئے کہ چاہے تردید آ گئی ہو یا نہ آ گئی ہو، صحافی اپنی خبر پہ کھڑے ہیں. اور میں ذاتی طور پہ جانتا ہوں کہ جب علیمہ بی بی نے بھی یہ بات کہی، جب یہ جو وکلاء کا یہ سارا تنازع اور پارلیمنٹیرینز کو خواہ اس میں کنسیڈر کیا، پی ٹی آئی کی جو پاکستان تحریک انصاف پارٹی ہے نا جی، وہ ارریلیونٹ ہے اس وقت. عمران خان صاحب ارریلیونٹ نہیں ہو سکتے کیونکہ ان کی شخصیت جو ہے وہ بائی فار وہ بہت پاپولر ہے. ہینڈز ڈاؤن آج بھی کوئی الیکشن ہوا تو وہ جیت جائیں گے. اس وقت سچویشن ایسی نہیں ہے، نہ کوئی ایونٹ ایسا ہو رہا ہے کہ پی ٹی آئی اس پوزیشن میں آئے. آپ نے دیکھ لیا کہ ایک وہ میں سمجھتا ہوں کہ بڑی غیر سنجیدہ نامعقول قسم کی حرکت تھی کہ آپ اپنا اسمبلی کا اجلاس اسٹیڈیم میں لے جائیں. اور ان کے جو ایڈوائزرز ہیں، مجھے نہیں سمجھ میں آتی کہ سوشل میڈیا کے علاوہ کون ہے، یہ جو بھی ایڈوائز کر رہے ہیں یہ غلط ہے. دیکھیں، حکومت سے کوئی توقع کرنا تو اس وقت اب تھی جب وہ کمزور تھے. اب یہ بات ماننے والی ہے کہ اس وقت اسٹیبلشمنٹ اینڈ حکومت بہت تگڑے ہیں، انٹرنیشنلی ان کو بیکنگ ہے بہت زیادہ. کمزور کب تھے وہ آپ کے ویو میں؟ لیکن انیشلی وہ بہت ذرا جب بات چیت کرنا چاہ رہے تھے، جب شروع میں آفریں دے رہے تھے کہ آپ چلے جائیں باہر، آپ چپ کر جائیں، تو پھر یہ آپ نے مجھے آف دا ریکارڈ بتائیے. تھینک یو، آپ نے خود ہی یہ بات آن ایئر کر دی. نہیں، میں نے تو آن دا ریکارڈ، میں تو ہمیشہ یہ بات کہتا ہوں. دیکھیں، میں خان صاحب کو آفر تھی کہ آپ باہر چلے جائیں اور چپ کر جائیں. ہی شیئرڈ دس تھنگ ود می. اور اس کے بعد علی امین نے بھی بات کی. ہاں، گنڈا پور نے، لیکن پھر اس کی تردید آ گئی تھی جماعت کے کئی لوگوں نے. اب اگر ہاسپٹل میں شفٹ ہونے کی بات تھی جی تو نہ پھر ضد کرتے، وہ ہاسپٹل شفٹ ہو جاتے. جیل کے ماحول سے ہاسپٹل کا ماحول تو بہتر ہی ہوتا ہے نا. اور ان کی بینائی چلی گئی ہے. یہ میں آپ کو بتا دوں کہ ان کی آئی سائٹ پرماننٹ ڈیمیج ہو چکی ہے. اس وقت اگر آپ، اللہ خیر کرے، تو بڑی خطرناک اور تشویشناک خبر ہے. یہ خطرناک نہیں، بدقسمتی کی بات ہے، مجرمانہ غفلت ہے اس حکومت کی. تو وقت تو سدا ایک جیسا نہیں رہتا. اللہ تعالیٰ سب کو محفوظ رکھے. عمران خان صاحب نے میاں نواز شریف صاحب کے ساتھ نیکی کی تھی، ان کو بیماری میں باہر جانے دیا تھا. نیکی کا بدلہ یہ نہیں دیا گیا. ایک مجھے بات ضرور بتائیے گا. آپ نے کہا کہ ہاسپٹل چلے جاتے، جیل سے تو بہتر ہے. ہاسپٹل تو وہ کہہ رہے تھے کہ ہم خود کہہ رہے تھے کہ آپ ڈالیں، اور علیمہ بی بی نے بھی کہا کہ ہاسپٹل کیوں نہیں بھیج رہے. کس نے ہاسپٹل نہیں بھیجا؟ یہ تو کہہ رہے ہیں گورنمنٹ والوں نے منع کیا کہ پی ٹی آئی کا تو قصور نہیں. دیکھیں، جو بات صحیح ہے نا وہ صحیح کرنی چاہیے. ایک تو گورنمنٹ کا یہ اس میں کوئی لینا دینا نہیں ہے. یہ جہاں پہ معاملات ہیں نا طاقتور حلقوں میں، اور اس میں یہ آفر آئی تھی کہ آپ ہاسپٹل چلے جائیں، فیملی میں سے کوئی نہیں ملے گا. ایک آدھ وہ جو قاسم خان جی ہیں ان کو آپ بھیج دیں. تو دیکھیں، ہر وقت جدل میں نہیں رہا جا سکتا. آپ کو پولیٹیکلی آپ کو راستے نکالنے. یعنی خان صاحب کو حکومت آفر کر رہی تھی کہ ہم ان کو ہاسپٹل بھیج دیتے ہیں، فیملی نہیں مانی. ہاں، وہ یہ کہا تو یہی جاتا ہے نا کہ فیملی نے کہا جی کہ ہم، اور فیملی کہتی ہے ہم تو خود کہہ رہے تھے کہ آپ انہیں بھیجیں، اور یہ گورنمنٹ نہیں بھیج وہ رہی. یہ کہہ رہے تھے کہ ہم ملیں گے، ہمیں آپ کیسے روک سکتے ہیں. تو حکومت کو جو، کیونکہ دیکھیے نا، جب آپ باہر نکل کے جذباتی گفتگو کرتے ہیں، اسی لیے آپ کیوں اسپوکس پرسن نہیں رکھتے فیملی کا. دیکھیے، میں نے اپنے بھائی کا کوئی کیس خود نہیں لڑا، وکیل کیے، کیونکہ جذباتی ہوتا ہے، رشتہ میرا ان کے ساتھ. کریکٹ. ٹھیک ہے، آپ رشتے جذبات پہ ہوتے ہیں، سیاست میں جذبات نہیں ہوتے. عمران خان صاحب کو جتنا نقصان پہنچایا ہے ان کی جو یہ قابض لیڈرشپ کی ناقبت اندیشی نے اور فیملی کی جذباتیت نے، یہ بہت زیادہ نقصان پہنچا اور نقصان پہنچ رہے گا. اور میں آپ کو یہ آج بتا رہا ہوں آپ کے پروگرام کے توسط سے کہ بڑی ایک بھاری دل کے ساتھ میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ عمران خان صاحب کی رائے کی جلدی کوئی امید نہیں ہے، نہ ہی اب وہ بات چیت کے لیے کوئی چیز آفر ٹیبل پہ موجود ہے. ان کی صحت جو ہے مزید اب کیونکہ کسی کی ملاقات نہیں، اور یہ پابندیاں برقرار رکھی جائیں گی، ان کے اوپر کوئی نرمی کا. بہت دل برداشتہ طور پر آپ نے یہ گفتگو کی ہے، اور بہت آپ نے مطلب ایک ظاہر ہے ایک غم و غصے کا بھی اظہار ہے اس میں. ایمبیسڈر صاحب، یہ بہرحال یہ تو ایک انٹرنل سچویشن، بٹ یہ بتائیے گا یہ جو ابھی مذاکرات کے لیے امن مذاکرات، کتنا اس میں کوئی پیش رفت ہے، یا پاکستان کے لیے کتنا اس میں آپ سمجھتے ہیں کہ براؤنی پوائنٹس ہیں ان ڈیز ٹو کم؟ دیکھیے، میری نظر میں آپ جانتی ہیں کہ میرا تعلق میڈیا سے بھی رہا ہے بیفور آئی بیکیم این ایمبیسڈر. تو میں پاکستان کی ڈپلومیٹک جرنی کو بڑی کلوزلی دیکھتا آیا ہوں.
मैं समझता हूं कि एज अ स्टूडेंट ऑफ डिप्लोमेसी एंड मीडिया मैं समझता हूं कि पाकिस्तान की सफारती तारीख में ये एक सुनहरा बाब है। जिस तरह दो ऑब्वियसली एक सुपर पावर और ईरान के दरमियान एक बहुत ही मैं समझता हूं कशीदा जंग हो रही थी और एक सिविलाइजेशन को तबाह करने की बात की जा रही थी, उस मोड़ से पाकिस्तान की कामयाब सफारतकारी ने जो है उनको एक टेबल पर ला बिठाया। ये इन इटसेल्फ जो है इट इज़ अ ग्रेट विन फॉर पाकिस्तान डिप्लोमेटिक क्रेडेंशियल्स ग्लोबली। आप जानती हैं मोना, यू हैव बीन अ जर्नलिस्ट फॉर वेरी लॉन्ग टाइम कि पाकिस्तान हमेशा डिप्लोमेटिकली जो है ना ग्लोबल डिप्लोमेसी में अपनी हमेशा पेरीफेरी पे या आउटस्कर्ट्स पे रहा है। अब हम देख रहे हैं कि पाकिस्तान इज प्लेइंग अ रोल इन द सेंटर स्टेज ऑफ ग्लोबल डिप्लोमेसी। और पहला सीज फायर हो, दूसरा सीज फायर दोबारा जब हुआ तो प्रेसिडेंट ट्रंप ने ये कहा कि दिस इज ऑन द रिक्वेस्ट ऑफ द प्राइम मिनिस्टर एंड द फील्ड मार्शल। तो ये ग्लोबल रिकग्निशन ऑफ पाकिस्तान पीसफुल एफर्ट्स, ये तो मैं समझता हूं कभी भी नहीं हुआ पाकिस्तान की तारीख में। और इसकी सबसे बड़ी वजह मेरी नजर में पाकिस्तान की वो रिलेशनशिप है जो अमेरिका के साथ हमेशा ही सर्द मोहरी का शिकार रहती थी, डिस्ट्रस्ट रहता था, उसको टर्न अराउंड किया उस लंच ने जो कि हुआ फील्ड मार्शल जनरल आसिम मुनीर साहब और प्रेसिडेंट ट्रंप के दरमियान। लेकिन उससे अहम बात यह है कि हमने अमेरिका से तो अपनी रिलेशनशिप को स्ट्रेंथन किया था, लेकिन हमने कॉम्प्रोमाइज नहीं किया अपनी रिलेशनशिप चाइना के साथ। यानी वी बीन एबल टू मेंटेन एन इक्विलिब्रियम इन द डिप्लोमेटिक टाइज। और जब ये पॉलिटिकल और डिप्लोमेटिक कैपिटल ग्लोबली जो हमने बिल्ड किया उसको हमने पॉजिटिवली यूटिलाइज करके इस पीस बिल्डिंग एफर्ट में एक बड़ा ही कलीदी किरदार अदा किया। पहला राउंड ऑफ टॉक्स इन इटसेल्फ मेरी नजर में तो कामयाब था, क्योंकि उसके बाद आपने देखा कि इवन दो अभी हमारा दूसरा राउंड ऑफ टॉक्स बाजाब्ता तौर पर नहीं हो रहा, लेकिन मैं आपको बता सकता हूं कि बसे पर्दा बहुत इंटेंस डिप्लोमेसी हो रही है। उसी के नतीजे में सेकंड सीज फायर हुआ और अभी अच्छा, एक एम्बेसडर साहब एक बात फरमाइएगा प्लीज, ये जो अब आ रहे हैं ईरानी जो वफ्द आ रहा है, अच्छा मुझे ब्रेक का फौरी कहा जा रहा है, बेग योर पार्डन, मैं के बाद आपसे सवाल रखूंगी कि ये इस्लामाबाद अमन मुज़ाकरात के लिए डायरेक्टली नहीं है, इसके बाद मस्कत और रशिया भी जाना है, मॉस्को जाना है, बट क्या इसके बाद सीक्वल हो सकता है इस्लामाबाद अमन मुज़ाकरात का? दिस एंड मोर आफ्टर अ ब्रेक। वेलकम बैक नाजरीन। इन बहुत अहम उमूर पे दोबारा वो उस गुफ्तगू को आगे बढ़ाते हैं। एम्बेसडर साहब अलाउमी, मैं ज़रा एक नुक्ता नज़र चुके कि राउंड हमारा है, हुज़ैफा साहब से मांग लूँ फिर ये जो अमन मुज़ाकरात होंगे या नहीं होंगे लीडिंग फ्रॉम है दिस पॉइंट ऑनवर्ड्स, ये ज़रूरी सवाल है, इसका मैं आपसे अर्ज़ करूँगी कि आप इस पर जवाब दीजिएगा। हुज़ैफा साहब, आपने बात सुनी है फैसल साहब की भी, और जाहिर है देखें ये परेशानी की सूरत हाल है, और यकीन करें मतलब फैसल साहब बड़े रेगुलर हमारे पास हैं, आज उनकी बॉडी लैंग्वेज भी बहुत एक वो दिल बर्दाश्ता है, ही हैज़ लॉस्ट होप, बट द पॉइंट इज़ कि कोई मतलब टेबल पे ऑफर नहीं है। और क्या आप एज द गवर्नमेंट, फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान, अगर उनकी आंख की बिनाई मुकम्मल तौर पर चली गई है तो इसकी तरफ आपका बतौर गवर्नमेंट भी कोई आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है या नहीं बनती कि कम वॉट में आप उनको अस्पताल एटलीस्ट इस कंडीशन में शिफ्ट करें? ये इसका जवाब दे दें। बहुत शुक्रिया मोना साहिबा। एक तो मैं बिल्कुल कदर करता हूँ फैसल चौधरी साहब के जज्बात की, लेकिन मेरी मालूमात के मुताबिक जो आखिरी मुलाकात हुई थी सरबान सफदर साहब की बानी तहरीक इंसाफ से, तो बानी तहरीक इंसाफ की आंख के बारे में उन्होंने दरियाफ्त किया, तो उन्होंने बाकायदा कहा कि मेरी आंख अब पहले से बेहतर है और इस मौजू पे आपने कोई बात नहीं करनी। और जब वो बाहर आए तो फिर उन्हें अलीमा खान साहिबा ने दबाव दिया कि आप इसी मौजू पर बात करें। तो हमारे पास तो यही मालूमात हैं कि उनकी आंख का इशू ज़रूर हुआ था, लेकिन ये बात कि उनकी बिनाई मुकम्मल चली गई है, अल्लाह ना करे किसी भी इंसान की हो। और बानी तहरीक इंसाफ ज़ाहिर है एक जमात के सरबराह भी हैं, साबिक़ वज़ीर आज़म भी हैं, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है। जो जितना हिस्सा उनका मुतासिर हुआ था उसमें से काफ़ी हद तक रिकवर भी हुआ और अब काफ़ी बेहतर सूरत हाल है। और जो बात गुंजाइश निकाली जाए, जो उन्होंने कहा कि गुंजाइश निकाली जाए या हुकूमत कोई डील जो है दे या ढील दे, यानी उनकी बातों से जो मैंने अक्स की बात, देखिए हम तो पहले दिन से ये कोशिश कर रहे थे कि तहरीक इंसाफ के साथ बातचीत की जाए और जो एक बदएतमादी की फिजा है उसे ख़त्म किया जाए। लेकिन ये भी एक बदकिस्मती है कि इस सूरत हाल तक लाने में सबसे कलीदी किरदार भी बानी तहरीक इंसाफ ने अदा किया। यानी मैं 9 मई वगैरह पे नहीं जाता, आप पिछले साल की बात ही कर लें, यानी उन्होंने एग्रेशन अपना खत्म नहीं किया, इस्लामाबाद में चढ़ाई करवा दी गंडापुर साहब के जरिए 26 नवंबर 2024 आपके सामने है। उसके बाद वो तो पिछले जो 26 नवंबर गुजरा तब दोबारा चढ़ाई करवाना चाहते थे और फिर अपना वज़ीर आला चेंज कर दिया, नया वज़ीर आला है उसने कहा मैं रिहाई फोर्स बनाऊंगा। तो मकसद कहने का ये है कि जब आप अपोजिशन में होते हैं
تو آپ لامحالہ ایسے اقدامات کرتے ہیں جس سے ریاست کا آپ پر اعتماد بحال ہو، نہ کہ آپ مسلسل ایگریشن اور مسلسل اس طرح کی پالیسی بناتے ہیں جس سے ظاہر ہے آپ کے اوپر مسٹرسٹ جو ہے وہ بڑھتا چلا جائے. تو یہی صورتحال اس وقت اچھا تحریک حذیفہ انصاف صاحب کے ایک ساتھ اور ہے. بات بتائیے گا، کیا حکومت کوئی بالکل بھی نہیں خفیہ چاہتی کہ ملاقات گنڈاپور صاحب کی بھی ابھی ریسنٹلی کرائی گئی ہے؟ کچھ ایسی رپورٹس تھیں جو گردش کر رہی تھیں، اور ایسی کوئی بات ہے؟ دیکھیں میرے پاس ایسی کوئی معلومات نہیں ہے، I see. اور گنڈاپور صاحب بہتر بتا سکتے ہیں، اور میرے خیال سے ایسی کوئی معلومات میرے پاس تو نہیں آئی. اگر کوئی ہے تو گنڈاپور صاحب اس کی تصدیق یا تردید کر سکتے ہیں. جی ایمبیسڈر صاحب، یہ جو اس سے پہلے میرا عرض تھا، پلیز اف یو کوڈ رسپونڈ ٹو دیٹ، کہ کیا اسلام آباد امن مذاکرات پارٹ 2 ہو سکتے ہیں لیڈنگ فرام ہیئر، یہ جو ابھی آ رہے ہیں راغچی صاحب؟ جی بالکل، انشاءاللہ تعالیٰ ہم ہوپفل ہیں. جی میں حذیفہ صاحب آپ کی طرف بھی آتی ہوں، میں ایمبیسڈر صاحب سے پوچھ لوں کہ وہ کیسے ایسیس کر رہے ہیں. ہاں جی میری نظر میں تو جی پہلا راؤنڈ آف ٹاک جو تھا اٹ واز ویری سکسیسفل. اوبویسلی اس کا کوئی اس طرح سے آؤٹ کم نظر نہیں آیا، لیکن دیکھیے 50 سال پرانا جب مسئلہ ایک ٹیبل پہ بیٹھ کے ڈسکس کیا جاتا ہے اتنے عرصے کی ایک تعطل کے بعد جو امریکہ اور ایران کے درمیان تھا، تو اس کے اندر ایک دن میں تو مذاکرات کا حل ہونا ممکن نہیں تھا. کچھ لوگ غالباً اوورلی آپٹیمسٹک تھے، جو ریئلسٹکلی آبزرو کر رہے تھے میری طرح. میں سمجھ رہا تھا کہ یہ ایک بہت اچھی پیش رفت ہے، اور خود جے ڈی وینس جو وائس پریزیڈنٹ ہیں 15 گھنٹے کی فلائٹ لے کر جب وہ آئے اور میٹنگز کرنے کے بعد جانے لگے تو انہوں نے کہا کہ دیکھیے وی ہیو میڈ سبسٹینٹیو پروگریس، لیکن ہم ابھی تک ایگریمنٹ نہیں کر پائے. لیکن میں سمجھتا ہوں دیکھیے اسی مذاکرات کا جو عمل وہاں پہ جب باضابطہ طور پر ختم تو ہو گیا تھا، لیکن اس کے باوجود وہ چلتا رہا پس پردہ. یعنی ہمارے فیلڈ مارشل جنرل عاصم منیر صاحب خود تہران گئے، آپ جانتی ہیں، اور وہ ان کا ایک دن کا وزٹ تھا، لیکن اٹ ایکسٹینڈڈ فار آئی تھنک 3 days. وہ بہت انٹینس ڈپلومیٹک ایفرٹس کرتے رہے، اور وہ ان کی وہاں پہ جو بھی وہاں پہ آپ جانتے ہیں ایران کا جو پاور کمپوزیشن ہے وہ تھوڑا پیچیدہ ہے، پاسداران انقلاب بھی ہیں وہاں پہ، سیولین گورنمنٹ بھی ہے، تو ان کے درمیان ہم آہنگی الائنمنٹ لانے میں کو کافی وقت لگا. اور اس کے ساتھ ساتھ پھر وہ تمام کنسرنز جو وہاں پہ پائی جاتی ہیں ان کو کمیونیکیٹ کرنا واشنگٹن میں، تو آئی تھنک ایک برج کا کردار ادا کر رہا ہے پاکستان. آئی تھنک دس از اے ویری پازیٹیو ڈپلومیسی. ایک بات ضرور فرمائیے گا جاوید ملک صاحب، یہ جو ہرمز پہ اب مسئلہ آ کر پھنسا ہوا ہے، یہ کیسے مطلب یہ ایز آؤٹ ہوگا، یا یہ امریکی بیڑے ہٹانے کے لیے کیا پاکستان کو مزید کہنا چاہیے اور پریس کرنا چاہیے امریکہ کو، آپ کے اوپینین میں؟ جی مولانا صاحبہ، دیکھیے جو آبنائے ہرمز کی ناکہ بندی ہے یا بندش ہے، وہ آپ جانتی ہیں کہ جنگ سے پہلے نہیں تھی. دس از اے کانسیکوینس آف دا وار. تو جب میں سمجھتا ہوں جو کور ایشوز ایڈریس ہو جائیں گے جو کہ اصل میں نیوکلیئر ہیں، بیلسٹک میسائلز کے حوالے سے ہیں، کچھ پراکسیز ہیں جو ایران کی جس کے حوالے سے تحفظات پائے جاتے ہیں، اگر کور ایشوز ہم ایڈریس کر لیں گے تو میری نظر میں آبنائے ہرمز کا کھلنا کوئی اتنا بڑا مسئلہ نہیں ہے. بیکاز آپ جانتی ہیں کہ انٹرنیشنل لا کے مطابق جو فریڈم ٹو نیویگیٹ ہے، یہ انٹرنیشنل واٹرز ہے، میری ٹائم لا ہے، وہ یہ بالکل واضح ہے کہ آپ اس طرح کی قطغن اور بٹ نہیں، میں اس لیے عرض کری تھی جاوید صاحب بیکاز ابھی آپ نے سنا کہ وہ کہہ یہی رہے ہیں کہ جو ٹاکس ہیں یا نیگوسیشنز ہیں وہ شروع تب ہوں گی جب ہرمز پہ آپ سٹیپ بیک لیں گے. یو آر کریکٹ ان سیئنگ کہ یہ کانسیکوینس ہے وار کا، یہ ریزن نہیں تھا وار کا، لیکن یہیں سے پیچھے ہٹنے کی جو ایک مانگ ہے وہ کی جا رہی ہے نا. جی میری نظر میں تو ایکچولی وہاں پہ قدغن جو لگائی گئی تھی وہ اوبیسلی جب آپ کو یاد ہوگا پہلا سیز فائر ہوا اس وقت ایران نے یہ کمٹ کیا تھا کہ وہ وہاں سے آبنائے ہرمز سے اپنی جو انہوں نے ناکہ بندی ہے وہ بند کر دیں گے، لیکن کیونکہ انہوں نے نہیں کی، پھر وہاں پہ لیبنان کا انہوں نے کہا کہ لیبنان کا سیز فائر نہیں ہے. اب تو لیبنان کا سیز فائر بھی ہو گیا ہے، پھر انہوں نے کہا ہم ہٹا رہے ہیں. لیکن وہاں پہ پھر آپ نے دیکھا کہ جب انہوں نے ان کے وزیر خارجہ نے کہا کہ ہم ہٹا رہے ہیں تو کچھ ایسی سٹیٹمنٹ پاسداران کی طرف سے آئیں کہ جس میں انہوں نے یہ کہا کہ شاید نہیں ہے. تو مجھے لگتا ہے کوئی ڈائیکوٹمی آف انڈرسٹینڈنگ جو ہے وہ ان کی لیڈرشپ کے اندر بھی ابھی ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ جہاں تک سوال ہے امریکہ کی ناکہ بندی کا، تو دیکھیے آئی ایم ناٹ جسٹیفائنگ اٹ بیکاز میری نظر میں تو دونوں غلط ہیں، چاہے امریکہ کرے یا ایران کرے. لیکن امریکہ کی جو جسٹیفیکیشن ہے وہ جو وہاں سے دیتے ہیں میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں. دیٹ از ناٹ مائی پوائنٹ آف ویو، بٹ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ جب ایران نے ناکہ بندی کی تھی تو وہ سلیکٹیو تھی، یعنی کچھ شپس کو وہ جانے دے رہے تھے، کچھ کو نہیں جانے دے رہے تھے. جب امریکہ نے کیا تو انہوں نے کہا نہیں، آپ ساری یا تو سب کو روک دیجئے یا آپ کسی کو بھی نہ روکیے. تو آئی تھنک دیر از اے ڈفرنس آف انڈرسٹینڈنگ. مجھے لگتا ہے کہ اگر کور ایشوز ایڈریس ہو جاتے ہیں تو یہ بھی ایشو بھی ریزالو ہو جائے گا. ویری فیئر. اچھا، یہ ایک معاشی اعتبار سے بھی ایک پہلو تھا. حذیفہ صاحب اس پہ پلیز آخری ون لائنر پارٹنگ اپنا کوئی جملہ کہیے گا کہ آپ کی ڈپلومیسی ہے، اس کی ہر طرف تعریف ہے، سب کچھ ہے، لیکن معاشی سطح پر اس کی ریفلیکشن یہ بڑا ایک اپنے جو اعداد و شمار آئے ہیں گورنمنٹ کے وہ سٹیٹس کافی الارمنگ ہیں. اسی ڈومیسٹک کنورژن جو ہے وہ امپورٹنٹ ہے جی، یہ اور اگر ڈومیسٹک کنورژن نہیں ہوگی
तो फिर जाहिर है इसकी सक्सेस वैसी नहीं कंसिडर की हुज़ैफा साहब, इस पे आप रद्द अमल दें बतौर I think that कमेंट would be प्लीज। the step two. जी मैं सिर्फ We एक have to लाइन deal में with आपको the बता challenge दूं, first. एक लाइन में आपको बता दूं अगर आप इजाजत दें। जी प्लीज। गुजारिश ये है कि मईशत जो है वो तबाह तो एक रात में या एक दिन में या एक महीने में हो सकती है, लेकिन अगर आप उसको वही एक महीने में अगर तबाह हो तो खड़े होने में वो 2, 3, 4 साल लगाती है, और अगर 4 या 3 सालों में मईशत तबाह हुई हो तो वो 7, 8, 10 साल का सफर एक होता है। अच्छा, तो आपको डिप्लोमेसी के असरात तो फौरन नजर आ रहे हैं। राइट नाजरीन, ये एक अच्छी खबर है बिटकॉफ और कुशनर की भी आमद की जो खबर है, ये हमें टुवर्ड्स द एंड ऑफ द प्रोग्राम हम आपसे बांटते चल रहे हैं। इंशाल्लाह कल इस पे भरपूर एक गुफ्तगू करेंगे। थैंक यू टू एवरीवन फॉर नाउ। अल्लाह हाफिज़।